نبوچ مرشد نے میں قدم میں نبوچ مرشد نے میں قدم میں نبوچ مرشد نے میں قدم میں تمام رندوں کو کیا دیا ہے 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 نبوچ مرشد نے میں نماز روزہ سے بھی ہے چھٹی نماز روزہ سے بھی ہے چھٹی نماز روزہ سے بھی ہے چھٹی اور شراب کوثر پلا دیا ہے نماز روزہ سے بھی ہے چھٹی شراب کوثر پلا دیا ہے نماز روزہ سے بھی ہے چھٹی شراب کوثر پلا دیا ہے اور کسی مرید نے مرشد سے کہا سرکار ہمیں علی کو دیکھنا ہے بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ لیکن دیکھیے سرکار کیا فرماتے ہیں سماعت فرمائیں گے ارادہ ہے کہ نجب میں جاؤں ارادہ ہے کہ نجب میں جاؤں ارادہ ہے کہ نجب میں جاؤں زیارت امور تو جہاں میں پاؤں حجاب رخ سے اٹھا کے تو نے حجاب رخ سے اٹھا کے تو علی کا جلوہ دکھا دیا ہے حجاب رخ سے اٹھا کے تو نے علی کا جلوہ دکھا دیا ہے حجاب رخ سے اٹھا کے تو نے علی کا جلوہ دکھا دیا ہے حجاب رخ سے اٹھا کے تو نے علی کا جلوہ رخ سے اٹھا کے تو نے علی کا جلوہ دکھا دیا ہے نماز روزہ نماز روزہ یا حج سوائز نماز روزہ یا حج سوائے نماز روزہ یا حج سوائے خدا کو کیوں کر ہو کوئی مطلب خدا کو کیوں کر ہو کوئی مطلب خدا کو نماز روزہ یا حج سوائے خدا کو کیوں کر ہو کوئی مطلب خدا تو خود بے نیاز ہو کر خدا تو خود بے نیاز ہو کر خدا تو خود بے نیاز ہو کر اے بھائی بسر کو مالک بنا دیا ہے خدا کو خود بے نیاز ہو کر بسر کو مالک بنا دیا ہے خدا تو خود بے نیاز ہو کر بسر کو مالک بنا دیا ہے خدا تو خود بے نیاز ہو کر بسر کو مالک بنا دیا ہے خدا تو خود بے نیاز ہو کر بسر کو مالک بنا دیا ہے خدا تو خود بے نیاز ہو کر بسر کو مالک بنا دیا ہے نماز روزہ نماز روزہ نماز روزہ یا حج سوائز نماز روزہ یا حج سوائز نماز روزہ یا حج سوائز خدا کو کیوں کر ہو کوئی خدا کو کوئی مطلب خدا کو کیوں کر ہو کوئی مطلب کوئی مطلب نماز روزہ نماز روزہ یا حج سوائز خدا کو کیوں کر ہو کوئی مطلب خدا تو خود بے نیاز ہو کر خدا تو خود بے نیاز ہو کر خدا تو خود بے نیاز ہو کر اے بھائی بسر کو مالک بنا دیا ہے خدا تو خود بے نیاز ہو کر بسر کو مالک بنا دیا ہے خدا تو خود بے نیاز ہو کر
میرے قربان شاہ پیا یا میرے نصر الدین شاہ پیا کیا بات تمہیں مبارک تمہیں مبارک تمہیں مبارک ہو جا ممینا تمہیں مبارک ہو جا ممینا تمہیں مبارک ہو جا ممینا تمہیں مبارک یہ میرے قربان شاہ کا میں گدا ہے کہنا ہے تمہیں مبارک تمہیں مبارک ہو جا ممینا تمہیں مبارک ہو جا ممینا تمہیں مبارک ہو جا ممینا نہیں ہے ساگر سے مجھ کو پینا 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 ساگر سے پینا ہے ہے کہ میرے مرشد کہ میرے مرشد نے جام کوثر کہ میرے مرشد نے جام کوثر کہ میرے مرشد نے جام کوثر تو نگاہ سے ہی پلا دیا ہے مرشد نے جام گوزر نگاہ سے پلا دیا ہے کہ میرے مرشد نے جام گوزر نگاہ